دین بالکل صحیح بنو. یہ دیکھیں جی سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک تصویر دکھاؤں. یہ کون ہے؟ اچھا تو انہیں جو تھک جاؤں اتارو فوٹو دلوا لو. نہیں بس چل رہے دبانا نہیں. اچھا اچھا ویڈیو بن رہی ہے. ہاں جی اوکے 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 اوکے. یاد فلم تھی کچھ بھی یاد نہیں غور کر لیے. یہ ایک فلم تھی رانی باجی کی اور سکندر نامی کا پلیکھا. میرے پاس ہے اور بھی تصویریں اس کی. اچھا بہت ستانی بیگم تھی رانی بیگم ہے اور اللہ کا بھائی سکندر. اس میں آپ اسٹارٹ میں آئی تھی. پلیکھا فلم ہے بلیک اینڈ وائٹ پنجابی فلم. پتہ نہیں کوئی اور ہوگا. نہیں نہیں میں نہیں ہوں کوئی اور. اس میں تو نام لکھا ہے بھائی آپ نے اشتہار میں کام کیا تھا. یہ بھی یاد ہے کس سن نے کیا کچھ کچھ یاد نہیں. آر جی اے کا کیا تھا یہ مجھے یاد ہے کہ آر جی اے کا میں نے کیا تھا. لیکن یہ 70s کی بات ہے. یہ تو آپ کے پاس ہوگا تو نہیں نا. میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. نہیں یہ تھا گلوکوز کا وہ سوری شیمپو کا نا. اس میں بھی آپ آئے یہ نہیں میں نے کیا تھا. یہ ویسے انہوں نے تصویر لگا. اچھا لیکن یہ کہ ہے بھی ہے دیکھو نا تصویر. اس دن ہمیں یہ ہوتا تھا کہ جیسے آرٹسٹ نہیں ملتا تھا تو اس کی تصویر کو بنا دیا کسی صابن کے ساتھ یا کسی اس کے ساتھ. یہ کام جب سے چلتا ہے تصویر. لیکن یہ تو یاد ہے نا. یہ ہاں یہ تو میں نے کیا. ٹھیک ہے یہ یاد ہے کون سی فلم ہے. یہ وہ ڈانس والی ہے. یہ تو یاد آ رہا. پردے میں پردہ نہ اٹھا. پردہ اٹھا کے جانے میں صورت تو دیکھ لی. ہاں ہاں بن گیا میری چاہت. آنکھوں آنکھوں میں آنکھوں آنکھوں میں شبنم شبنم شاہی مانو. میں آج فوٹو دیکھ کے تو میں کہا دیکھو موومنٹ اس اسٹل لائی ہوئی ہے. آج کوئی دعوے کے دکھاوی اس طرح کی اسٹل گردن میں تھا موومنٹ والی. ہاں نہیں کوئی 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 اللہ بخش شوق صاحب چند ڈائریکٹر ہیں. اچھا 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 آپ نے دلہن رانی انہوں نے بنائی. یہ دیکھیے پہلے آتے تھے نہیں پوسٹ کارڈ لکھتے تھے اس کے اندر یہ ساتھ. اب دیکھیں یہ کتنے زمانے کی ابھی کہاں ملیں گے. یہ خود پریشان ہو گئی ہے. اب بلکہ آپ لوگ بھول گئے ہوں گے اس کو ہے کہ نہیں. ظاہر ہے اب ہمیں کہاں ٹائم ملتا. اور دوسرا نا اس وقت ایکسپوجر نہیں تھا سب سے بڑی بات. یہ تو آپ لوگوں کی وہ محنت ہے جس طرح میرے پاس تو خیر الفاظ نہیں. جو آپ سمجھیں یہ اب جو آپ کہہ رہے سب لوگ ہماری یہی محنت یہی سب کچھ ہے. الفاظ نہیں ہے. میں اتنی دور پہنچ ہی نہیں سکتی. پہنچ نہیں یہ فلم کا نام یاد نہیں نا. یہ تو ایسے میں کی ہاں فلم کا نام یاد ہے. ماں میری بردو یہ کران بھی بھائی مراد محمد علی فلم. ہاں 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 جس کا وہ گانا میں شمع محبت کی خان. بالکل بالکل انسائکلوپیڈیا صحیح نام یہ کیونکہ ہسٹری اور یہ چھوٹی سی چیزیں انسائکلوپیڈیا. And
لگتی میں نے دسو کوئی نہیں. ہمارے جیسے کوئی آرٹسٹ ہوتے ہیں جو دیکھتے ہیں وہ فوراً کہیں گے میں نے پہچان لیا تھا آپ کو, تو آپ نے کہا تم کیسے پہچانے, میں نے کہا آپ کو کون بھلا سکتا ہے. تھوڑے تھوڑے بہت بے شمار پوسٹ کارڈ تصویریں ہیں, خاطر سے فرشتہ فلم ہے اس کی ہیں, سندھی فلموں کی ہیں آپ کی اتنی ساری, غیر جو سوال جو ان کی سندھی فلم تھی نا وہ کیفی صاحب کی شاید فلم ان کی, اس طرح کے اسٹیل تو میرے پاس بہت سارے ہیں, بلکہ آپ مجھے ایڈریس دیجیے گا میں آپ کو پوسٹ کر دوں گا آپ کو یہاں پہ نا میرا ایڈریس میں اس کو دے دوں گی. آپ میں پوچھے ہمیں کہ کشور کمار کتوں آتے سنیما پہ ہوئے میں دیکھے نا تو شاید بالکل کشور کمار لگا ہے نا. آپ نے یہ بات کو دیکھا تو اپنی یادیں آپ کو کیسا لگا؟ بہت اچھا. مطلب کیا فیلنگ آپ کی نا؟ بہت اچھا لگ رہا ہے سچی دیکھ. اور آپ ہماری محنت کے بارے میں کیا کہیں گے جس طرح ہم نے ان کو سنبھال کے رکھا اور یہ اتنے برسوں کی چیز؟ میں تو بیان بھی نہیں کر سکتی آپ کا یہ اتنی محنت اور لگن کے ساتھ اور اس طرح کرنا کسی کے لیے, دوسروں ایک تو ہوتا ہے نا کہ اپنے لیے انسان کرتا ہے اپنی چیزیں اکٹھی کرتا ہے, دوسرے کے لیے اتنی ایفرٹ کرنا آج کل کے دور میں کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ کوئی کرے. سچی بات اپنے لیے نہیں ہوتا, ہم لوگ جیسے اپنی اپنی لائف میں اتنے مصروف ہیں کہ اپنے لیے بالکل ٹائم نہیں ہوتا, تو دوسرے کے لیے کرنا یہ بہت آنر کی بات ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. اور یہ میں اب آپ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتی. شکریہ نہیں, بس یہ ہے فلم تھی, ایک منٹ میں یاد کر لیا. جی السلام علیکم مشتاق بھائی, کیسی ہیں آپ؟ بس جی اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہوں. یہ بھائی یہ بتائیے کہ آپ کی پہلی فلم کون سی تھی؟ میری سب سے پہلی فلم تھی جو جس میں آپ کہہ سکتے ہو نا کہ فرسٹ ٹائم میں نے کیمرے کو فیس کیا تھا, وہ تھی پشتو فلم تھی درہ خیبر. درہ خیبر ٹھیک ہے, وہ اس کی تھی یا سریا خان کی شاید؟ ان کی بھی پہلی فلم تھی, آصف خان کی پہلی فلم تھی اور میری بھی پہلی فلم. اچھا, تو اس میں آپ کا کوئی گانا تھا؟ ہاں جی اس میں ایک میرا گانا تھا. اچھا, یعنی وہ اور فرسٹ ڈے آپ یہ دیکھ لیں کہ فرسٹ ٹائم میں نے کیمرے کو فیس کرنا تھا, مجھے بالکل نہیں پتا تھا کیمرہ کا, اے بی سی بھی نہیں معلوم تھا کہ کیسے کھڑے ہونا ہے کیا کرنا ہے, اور ایک ہی دن میں وہ گانا میں نے ریکارڈ کروایا پکچرائز کروایا. اچھا, ایک ہی دن میں, نائٹ شوٹنگ کی تو ایک ہی رات میں. وہ ماسٹر صدیق صاحب تھے گانے کے بول یاد ہیں؟ نہیں نہیں, وہ پشتو کے تھے نا تو وہ اس وقت سیٹ پہ تو وہ سنک کروا لیں. جی جی جی, تو اصل نام آپ کا یہ عشرت ہی یا کوئی چینج ہوا؟ نہیں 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 نہیں, میں نے چینج نہیں, میرا یہی نام. اسی نام سے؟ اسی نام سے. پہلی فلم آپ کی درہ خیبر؟ جی جی. پھر اس کے بعد کون سی فلم کی آپ نے؟ اس کے بعد میں نے یہ دلہن رانی کی, یہ جو بھی میں نے آپ کو تصویر کلر فلم نشو کی تھی, دلہن رانی تھی, پھر چہرے کے پھول ان کا ہی تصور ہے. ہاں بالکل بالکل, وہ دوسری تھی. ہاں ٹھیک ہے, لیکن جو میں نے ایز کریکٹر رول میں سائن کی تھی فرسٹ مووی مصطفیٰ قریشی صاحب کی تھی, ندیا کے پار. ندیا جس میں محمد علی زیبا تھے, محمد علی زیبا تھے جس میں میرا تھا کریکٹر. ٹاکنگ وہ فلم ان کی تھی ندیا کے پار, وہ میری فرسٹ مووی تھی. ہاں جی, تو ڈانس آپ نے کبھی کسی سے سیکھا تھا؟ ڈانس میں آپ کا زیادہ کریئر؟ ڈانس کا کیونکہ مجھے شوق تھا بہت ڈانس کا, تو پھر میں نے سیکھا بھی. اور استاد کون تھے جن سے سیکھا؟ میرے استاد تھے ان کے والد صاحب کا نام زیادہ مجھے وہ تو مجھے یاد نہیں, لیکن ان کو خشنود. ارے بھائی آپ نے بتایا ماسٹر خشنود, ٹھیک ہے, تو بطور ہیرن کس میں آپ آئیں؟
کوئی ایسی فلم ہے جس میں بطور ہیروئن بھی آپ نے کام کیا؟ میں بتاتی ہوں نا کہ ایک فلم تھی اب مجھ سے نام نہ پوچھیے گا. اچھا ٹھیک ہے. رائی صاحب کے ساتھ. ٹھیک. بلکہ دو تین فلمیں تھیں ان کے ساتھ. ٹھیک ہے میں سمجھ گیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نہیں فلم کا نام بتا رہے نہیں نجمہ اور مصطفیٰ قریشی پنجابی فلم. ہاں جی کوشش میں نہیں. میں نے ویسے سائیڈ رول تو لیکن یہ کہ سولو نہیں ایز اے سولو کسی میں نہیں ہے. تو وہ جو سندھی فلم کا کیسے اتفاق, آپ کو سندھی آتی تھی کیا؟ جیسے غیر جو سوال نہیں نہیں وہ ڈبل ورژن میں تھی. ڈبل ڈبنگ ہوئی اس کی ساری؟ نہیں ڈبل ورژن میں تھی وہ فلم, کیونکہ اس کی انہوں نے پنجابی بھی ریلیز کی تھی اور سندھی بھی. سندھی بھی دونوں بنائی پنجابی تھی. ٹھیک ہے. تو اس کو پھر انہوں نے سندھی میں ڈب کر لیا تھا. ہم سبھی لوگ تھے پنجابی کی تھی, پھر انہوں نے اس کو پشتو میں ڈب کیا. ہاں اسی طرح ایک اور فلم تھی میری بدر منیر کے ساتھ, اردو میں کی تھی انہوں نے تو پشتو میں ڈب کی تھی. اردو میں پشتو بھی تھی وہ اردو میں. ہاں نہیں بچی پہلے بنی تھی وہ تو نہیں زرین زرین سلمان انہوں نے اس کے پروڈیوسر تھے یا کچھ اس طرح کچھ مجھے یہ نہیں اب کیا, لیکن یہ ہے کہ بدر منیر تھا اس میرے ساتھ. تو کل کتنی فلمیں آپ نے کل ٹوٹل کتنی فلمیں کی ہوں گی پنجابی سندھی سب ملا کے؟ مجھے سچی بات ہے خود تو نہیں پتا, لیکن ہمارے پاس جو لسٹ آئی تھی وہ تھی کوئی تقریباً 170 170 کے قریب کام کی. جی اردو سندھی بنے سب ملا سب ملا. اچھا آپ کا کوئی فلم میں آنے سے پہلے کوئی آئیڈیل ایکٹریس تھی جس کو بولتے ہیں نا ہر آرٹسٹ متاثر ہو کے, جس سے بھی میں پوچھتا ہوں کوئی نیلو کا نام لیتا ہے کوئی پرانی کوئی نئی تو کوئی ہوتا ہے نا؟ میں سچی بات ہے مجھے سبیہ خانم بہت اچھی. سبیہ خانم وہ تو باہر باجی کو بھی سبیہ خانم بھی پسند ہے مجھے بھی وہ بہت اچھی. تو ڈانس میں کس کو آپ لائک کرتی ہیں؟ میں نیلو بیگم کو بڑا پسند ہوں ان کے ڈانس کو. ہاں ان کے خاص کر ان کے جو فیس ایکسپریشن ہوتے تھے ان کو دیکھ کے ان کا. اور ویسے میں نے جو اپنے بچپن میں جتنی موویز دیکھی تھی وہ انہیں کی دیکھی. تو آپ کو ویسے فلم میں جب آپ کام کریں تو اس وقت تو کافی ڈانسر اور ایکٹریس تھی, تو کبھی کسی سے ایسا کوئی اختلاف یا نہیں ہمارا کہ کوئی کبھی ایسی چیز نہیں؟ نہیں. تو کس ایکٹریس کا ڈانس آپ کو اچھا لگتا ہے ڈانس جیسے آپ, کیونکہ ڈانس کا آپ کو زیادہ مارجن ہے نا فلم میں؟ تو آپ نے ڈانس تو ممتاز بڑا اچھا ڈانس کرتی تھی اور رانی بیگم بہت اچھی ڈانسر تھی, عالیہ بیگم بہت اچھی ڈانسر تھیں, آسیہ بھی اچھا ڈانس کرتی تھی, لیکن رانی بیگم کا اپنا ایک لاس تھی. اور اتنے ڈانس ماسٹروں کی تربیت آپ نے گانے فلمائے, تو کس ڈانس ماسٹر جیسے ہمیں چودھری ماسٹر صدیق اکبر صاحب؟ نہیں صدیق ماسٹر صدیق اور حمید چودھری ان کا اپنا ڈانس. ہاں ان دونوں کے ساتھ میں نے بہت کام کیے ہیں اور دونوں کے اپنا اپنا انداز ہے. تو یہ ابھی مجھے بتائیے کہ جیسے آپ نے اتنا کام کیا تھا تو یہ پھر ایک دم بیچ میں گیپ آ گیا آپ ایک دم سے چلے گئے پھر دوبارہ بھی شاید اس کے بعد نہیں؟ آپ کی آخری فلم کون سی؟ آخری فلم تھی جب میں نے کام چھوڑا ہے اس کے بعد ریلیز ہوئی تھی
ندینی شبنم اور دیوان کی تو نہیں دیوان شکیلا قریشی بھی تھی اس میں ندیم شبنم بالکل لیکن اگر میں یہ کہوں کہ آپ کو اپنی ذاتی جس فلموں میں کام کے کون سی فلم میں اپنا کام پسند ہے مجھے جو ذاتی کام جو مجھے دل سے پسند تھا وہ تھی انجام انجام وہ جس میں عالیہ بھی تھی نہیں یا وہ آسیہ بابرا والی فلم جس میں وہ اپنا سارے آرٹسٹ تھے وہی وہ اس نے آپ کو اپنا کام پسند تھا وہ جیسے مسعود اظہر آپ کے بھائی بنتے ہیں وہ کون سی فلم تھی وہ جو آپ کو ماڈرن بنا دیتے ہیں آپ سیدھی سا وہی فلم ہے نا وہ جس نے آپ کو ماڈرن بنا دیتے ہیں وہ آپ کو زیادہ طور پہ وہ مجھے اپنا رول اور وہ فلم پسند تھی چلنا نہ چلنا اور کوئی اپنا آپ کی پرفارمنس کون سی اچھی ہوئی آپ کو تو میں وہی تو کہہ رہی ہوں ڈانس ڈانس پرفارمنس الگ ہے نا ان کا ہی تصور ہے جیسے پردہ اٹھا کے جانے منیش کنک کے گانے اچھا ڈانس پرفارمنس ڈانس میں وہ میں کیسے بتا سکتی ہوں وہ تو دیکھ جیسے ایک انسان کا ہوتا ہے نا اپنا کچھ دیکھ نہیں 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 دیکھیں جب انسان کام کرتا ہے نا کوئی بھی آرٹسٹ جی جی وہ اپنی طرف سے تو دل سے کام کر رہا ہے اب یہ تو دیکھنے والوں نے بتانا ہے کہ ہم نے کیسا کیا دیکھیں میں پشتوں میں بھی کیا پنجابی میں کیا سندھی میں کیا اردو میں کیا لیکن میں نے یہ کبھی نہیں کیا کہ جی یہ پشتوں کی ہے تو اس کو بس ایڈیٹر کھا لو بس دل سے کیا دل سے کیا ہے کہ وہ بھی اگر کیمرہ چل رہے ہیں یا فلم بن رہی ہے تو وہ بھی میرے لیے وہ اتنی ہے عزیز ہے اب جیسے آپ مجھ سے پوچھیں کہ بیشتر بازی کا کون سا میں کہوں گا ڈانس میں تو ان کا پر وہ یہ نہیں اپنا ان کا ہی تصور ہے محفلوں کی تنہائی ایک یہ اور ایک بارات فلم میں ان کا غلام الدین گا رہا ہے اور آپ ڈانس کر رہی ہیں یاد رکھنا اس پہ جو آپ کی پرفارمنس ہے وہ بہت اچھی ہے آپ نے دیکھا ہے آپ نے پسند دیکھا اسے تو کیا اور آپ باجی میں آپ کو بھی کہتا ہوں اور آپ کو بھی کہتا ہوں کہ آپ ایک دفعہ تھوڑی سی بے وفائی فلم میں ان کا کام دیکھیں اچھا وہ خدا ہے میں کہتا ہوں وہ تو لگ ہی نہیں شرط باجی جو انہوں نے کام کیا ہے جو کویتا کی بڑی بہن بنی ہے وہ آپ ان کا اسٹائل ان کے کپڑے میں وہ فوٹو سیٹ ہے تو جب بھی ہماری بات ہوتی ہے ہم کہتے ہیں باجی نے جو وہ کام کیا ہے نا اس فلم میں وہ ختم ہے میرے کہنے سے باجی آپ لیکن آپ باجی میں آپ سے کہہ رہا ہوں آپ ایک دفعہ وہ تھوڑی سی بے وفائی ضرور دیکھیں وہ انہوں نے سب کو کھا گئی اس وقت یہ تو اس وقت دور بھی یہی ہوتی تھی اور جو انہوں نے اسٹائل بنایا ہوا تھا کرسچن بنی تھی اس کے اندر وہ جو انہوں نے اپنا اسٹائل بنایا وہ مجھے بے حد اس میں پسند آیا اور بہت اچھا لگا ہے تو بیٹا بہت دل لگا کے بہت دل لگا کے کر تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی آپ سوچے کہ نہیں میں ایک عام سی ہوتی یہ ایکٹریس نہ ہوتی یہ فلم لائن میں نہ ہوتی کسی اور شعبے میں ہوتی نہیں میں ہو ہی نہیں سکتی کبھی ایسا سوچا نہیں کیونکہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ جو سوچ لیں نا بچپن سے اور اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرتا ہے آپ جو سوچیں کہ میں نے یہ کرنا ہے تو وہاں تک آپ کو اگر آپ کی نیت صاف ہو کوشش کریں کبھی کسی کام میں پرفارمنس میں ڈانس میں کبھی کوئی مشکل پیش آئی کہ یہ بہت مشکل کام ہے یا مشکل فلم ہے کوئی بھی ایسا کوئی لمحہ جس سے آپ نے نا وہ ہو گئی نہیں یہ بڑا مشکل ہے لیکن آپ نے کر لیا پھر بعد میں سوچا کہ یہ میں نے کیسے کر لیا مشکل والا تو جیسے ہوتا ہے نا کوئی ڈانس پرفارمنس میں بھی بندہ گھبرا جاتا ہے کسی استاد کے ایکشن سے جیسے وہ تو ڈانس کیریئر میں سین میں سوچتے بھی نہیں کہ نہیں وہ تو اس طرح تو کئی بار بھی آپ کے ہو جاتے ہیں لیکن جو زیادہ مجھے مشکل لگتا ہوتا تھا نا وہ یہ فائٹ سیکوینس یہ جو مار داڑ اور گھوڑے دوڑانے اور وہ گھوڑوں پہ جانا اور گرنا اور وہ بڑا مشکل لگتا ہے آپ کے دور میں جب آپ کام کرتی تھی فلم انڈسٹری میں ان تھی تو اس زمانے میں کن فلم آرٹسٹ ایکٹرس سے آپ کی دوستیاں تھیں جیسے ملنا جلنا دوسرے کے گھر آنا جانا اس وقت ہماری سب کے ساتھ سب کے ہم ملنا جلنا سب کے ساتھ تھی جیسے جو اس وقت نئی بھی فلموں میں تھے نیلو باجی سنگیتا اپنا اللہ ان کو جنت نصیب کرے بھائی مراد صاحب پھر کمال صاحب اچھا پھر طارق عزیز جی یعنی جتنے بھی سب سے نجمہ نجمہ ہمارا یہ سارا ایک سمجھیں کہ فیملی کی طرح آنا جانا ایک تو ہوتا ہے نا خوشی غمی میں آنا جانا ویسے بھی یہ ہوتا تھا کہ
ایوری ویکینڈ یا ایک آدھ ہفتہ چھوڑ کے نہ کہیں اکٹھے ہو جاتے اکٹھے ہو جاتے مطلب تھا سب سے ملنا کلب بنائی ہوئی تھی کمال اور اچھا ہاں ہم لوگوں نے وہ بنایا ہوا تھا کہ ایوری ویکینڈ آج ادھر اکٹھے ہونا ہے بھاجی کی طرف اکٹھے ہونا ہے پھر نیکسٹ ویکینڈ میری طرف اکٹھے ہونا ہے پھر اس سے اگلے ویکینڈ نیلو بھاجی کی طرف اکٹھے ہونا ہے اس طرح سب کے گھروں پہ ٹھیک اس طرح کر کے ہاں اور اب یہ اتنا ٹائم بیت گیا اتنا گیپ آ گیا پھر تو اب آج کے دور میں آپ کے کن فرینڈ سے مطلب ملنا ملنا ہے وہ تو ایک دور تھا نا جب ان کے ساتھ انڈسٹری میں صرف میرا باجی بہار باجی بہار تھے وہ تو میں یہ سب میں اس لیے سوال کیا تھا میں نے یہ اشارہ کیا تو میں نے کہا آپ خود ہی بتائیں انڈسٹری میں کسی کسی سے نہیں تو اپنی جیسے آپ کے اتنے فین ہیں اتنے مطلب آپ کو دیکھنے والے چاہنے والے ہیں جو بھی آپ نے کام کیا دیکھیں آپ کے فین تو ہیں یا آپ بھول جائیں گے کہ وہ آپ کو بھول گئے تو ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے فین کے لیے اب میں نے کیا پیغام دینا بس اللہ ان کو خوش رکھے ان کو زندگی دے صحت دے تندرستی دے کہ وہ پھر مجھے یاد کرے ہمارے لیے دعا دعا لیکن یہ ان شاء اللہ زندگی رہے اللہ میں آپ کو بھی رکھے آپ باجی کو بھی تو وہ میں آپ کو تھوڑی سی بے وفائی کا ضرور وہ ایک فوٹو سائٹ کی تصویر ہے وہ آپ ذرا دیکھیے گا اور اس فلم کو بھی ایک دفعہ اب دیکھنا شاید آپ نے نہیں دیکھی ہوگی لیکن آپ پلیز میرے خاطر ضرور وہ دیکھیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے کیا کیا ہے بہت عمدہ اور بہت ہی عالم ہے کہ میں اتنا امپریس ہوں مجھے اس لیے یاد ہے کہ وہ پہلی دفعہ میں نے سنجیدہ رول کیا تھا اور اس میں تھا کبیتا کی مدر کا رول مدر کا یا بڑی بہن کا تھا نہیں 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 مدر کا تھا حبیب صاحب اور وہ مجھے کہا گیا تھا کہ یہ کرنے پھر میں نے کافی دیر پہلے سوچا پھر میں نے کہا اچھا میں کروں تو ان کا ایک بڑا اچھا باجی ڈائلاگ ہے کہ وہ کہتی ہیں کویتا اپنے ماضی کو یاد کرتی ہے تو اتنے پیار سے انہیں اتنے حسین انداز میں کہا کہ جو بیت گیا وہ بیت گیا ماضی کو یاد نہ کرو وہ انداز اتنا خوبصورت ہے کہ آپ اس کو دیکھیے گا ضرور جو الفاظ اور جن کے فیس ایکسپریشن اور آپ نے چشمہ لگایا ہے لیکن میں آپ سے یہ دعا کروں آپ نے مجھے اتنا ٹائم دیا اتنا پیار دیا اتنی اچھی طرح ملی اللہ میں آپ کو خوش رکھے آپ کے ساتھ ساری پریشانی جو بھی وہ دور کرے اور میں آپ کے لیے دعا کروں کہ آپ نے میرے لیے اتنا ٹائم دیا نہیں آپ لے لیں میں تو تیرے کمرے یہ ہو گیا تھا